السلام علیکم. آج 31 مئی 2021 سے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ. اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد شمار جاری کیا, جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1245 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 450,436 ہو گیا, جس میں 9,666 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے اسپتالوں میں زیر علاج ہے, جس سے 1,438 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 15 افراد وفات ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 7,362 ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,275 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 433,413 ہو گیا. جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منتقا مکہ مکرمہ 428, منتقا ریاض 313, منتقا شرقیہ 155, منتقا مدینہ منورہ 99, منتقا عسير 74, منتقا جزان 56, منتقا قصیم 41, منتقا حائل 23, منتقا تبوک 20, منتقا نجران 14, منتقا باہا 13, منتقا حدود شمالی 6 اور منتقا جوب 3.